ما شاء الله اور سٹیج کے بنے ہیں حضرت علامہ مولانا پروفیسر قاری محمد منیر قادری ما شاء الله منظور نظر حضرت علامہ مولانا پروفیسر ڈاکٹر محمد طاہر قادری ما شاء الله ما شاء الله زیر صدر حضرت علامہ مولانا مفتی محمد اسلم صالح صاحب منظور نظر عالم علی اولاد یشیب صاحبزادہ والا شرم پیر سید ریاض شیخ شیخ سبحان اللہ حضرت علامہ مولانا صاحب چشتی کا مجھے بہتا رہا ہے بڑے خوبصورت انداز سے اللہ شاہ شاہ آپ لکھتے ہیں کہ سلامت رہے آسلامہ نبی کا سبحان اللہ سبحان اللہ سلامت رہے آسمانہ نبی کا ہمیں اب زمانے کی حاجت نہیں ہے جو پوری نہ ہو ہم دیوانے کے در سے صدی آتر تو ضرورت نہیں ہے ہے ایمان کی جان الفت نبی کی ہے ایمان عادل محبت نبی کی ہے کس کام کی یہ عبادت بتاؤ اگر مصطفیٰ سے محبت نہیں ہے ہے کس کام کی یہ سبحان اللہ کیسے
بارگاہ میں سب سے کم لعنت شائع ہو رہی ہے وہ کون سی بارگاہ ہے کہ حسن کو امام خاص قرآن کہتے ہیں سبحان اللہ سبحان اللہ حسن کو امام خاص قرآن کہتے ہیں علی کا نائب قائم مقام کہتے ہیں سبحان اللہ سبحان اللہ دلیل ایک آسمان کی عظمت میں واہ واہ دلیل ایک ہی کافی ہماری عظمت میں انہیں خوشحال سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ دلیل ایک ہی کافی ہماری عظمت میں انہیں خوشحال بھی اپنا ایمان سبحان اللہ سبحان اللہ وہ کون سے عزیز اقرار اللہ سبحان اللہ زندہ ہے حسین ابن علی زندہ ہے لا لا سوا اللہ میرا خدا کی